بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں سب لوگ ٹھیک ٹھاک ہوں گے, خیر خیریت سے ہوں گے, اور اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ خوش رکھے, آپس سے مسکراتے رہیں, آمین. سو گائز, آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے چار گاڑیوں کا ریویو لے کے آئے ہوں جو کہ فور سیل ہیں, اور آپ ان کارز کو کافی کم قیمت میں خرید سکتے ہیں. کیا ان کی پرائس ہے, کیا ان کی اسپیسیفکیشن ہے, کیا ان کی ڈیمانڈ ہے, سب کچھ آج کی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں. تو آپ اس ویڈیو کو کمپلیٹ دیکھے گا, اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کریں, اور اگر آپ نے ابھی تک اس ویڈیو کو لائک نہیں کیا ہو تو جلدی سے ویڈیو کو لائک کر دیں, اور چینل پر اگر پہلی دفعہ آئے ہو تو اس چینل کو آپ لوگ لازمی سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملتا رہے. سو بات سٹارٹ کرتے ہیں, نمبر ون پہ ہمارے پاس کون سی گاڑی ہے دوستو؟ نمبر ون پہ ہمارے پاس ہے سوزوکی ایف ایکس, اور یہ جو ہے نا گاڑی کافی پرانی ہے, 1987 ماڈل ہے, 1987 ماڈل یہ گاڑی ہے. اور اس کے علاوہ جو اونر نے یہاں پر غلط مینشن کیا ہوا ہے, 6000 کلو میٹر انہوں نے لکھا ہوا ہے, لیکن یہ زیادہ چلی ہوئی ہے. اور اس کے علاوہ اس کی جو پیٹرول پہ ہے یہ گاڑی, فیول جو ہے اس کا پیٹرول بیسڈ ہے, اور اس کی جو کنڈیشن ہے وہ یوزڈ ہے. اور اس کے علاوہ اس کا جو رجسٹریشن نمبر ہے وہ کراچی کا ہے. اور اس کے علاوہ آپ کو بتاتا چلوں, اس کی جی یہاں یہ اس کی آپ انٹیریئر سائڈ دیکھ سکتے ہیں, اور یہ اس کی انٹیریئر, یہاں سے آپ بونٹ وغیرہ کی کنڈیشن چیک کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ دوستوں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ گاڑی جو ہے نا بالکل جینون ہے, اور اس میں اتنی زیادہ کوئی کام کرانے والا نہیں ہے. یہ اس کی بیک سائڈ ہے, ظاہری بات ہے آپ کو دیکھ کے لگ رہا ہوگا کہ کافی اولڈ ہے, تو ظاہری بات ہے اولڈ ہے, 1987 ماڈل ہے. اور لیکن اس کی پرائس جو ہے وہ کافی ریزنیبل ہے, کافی کم ہے. یہ گاڑی جو آنر کی ڈیمانڈ ہے وہ 1,25,000 روپے آنر کی ڈیمانڈ ہے, لیکن جب آپ ظاہری بات ہے خریدیں گے تو اس میں بھی کمی بیشی ہو جائے گی, اور یہ گاڑی بھی آپ کو تقریباً 1,00,000 کے اندر باہر مل جائے گی. اب آپ کو بتا دوں آپ ان کے ساتھ کانٹیکٹ کس طرح کر سکتے ہیں, تو ویڈیو کے اینڈ میں میں آپ کو تمام گاڑیوں کے کانٹیکٹ بتا دوں گا کہ کس طرح آپ ان کے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں آنر کے ساتھ. یہ تو ہوگی پہلی گاڑی. اب نمبر ٹو پہ ہمارے پاس یہ کار ہے دوستوں, یہ ہے مزدا, اور اس کا ماڈل یہاں پر مینشن کیا ہوا ہے 323, پتہ نہیں کیا ایشو ہے. اور اس کے علاوہ میں آپ کو بتاتا چلوں یہ 1987 ماڈل ہے یہ بھی, اور یہ گاڑی 1,25,378 کلو میٹر چلی ہوئی ہے, اور اس کا جو فیول ہے وہ ڈیزل پہ بیسڈ ہے, اور اس کی جو کنڈیشن ہے یوزڈ ہے. رجسٹریشن نمبر اس کا کراچی کا ہے, اور اس کے علاوہ سسپینشن جو ہے نا اس کی 10,000 جو انجن سسپینشن ہے دوستوں وہ کافی اچھی ہے, کار کی باڈی بھی کافی اچھی ہے اور چلتی ہے. اور اس کے علاوہ آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ گاڑی جو ہے نا اس کی جو آنر کی ڈیمانڈ ہے وہ 80,000 روپے ہے, تو بہت ہی کم ڈیمانڈ ہے, 80,000 روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں. لیکن یہ اس میں آپ کو تھوڑا بہت کام وغیرہ کروانا پڑے گا, جب آپ اس کو بائی کریں گے تو اس کی تھوڑی بہت سیٹنگ ظاہری بات ہے آپ کو کروانی پڑے گی. اس کا بھی جو کانٹیکٹ میں لنک ہے وہ ڈسکرپشن میں دے دوں گا, وہاں سے آپ ان کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں. اب بات کرتے ہیں نمبر تھری پہ ہمارے پاس جو گاڑی ہے, یہ گاڑی ہے سوزوکی مہران وی ایکس کا ویریئنٹ ہے, جو پاکستان میں بہت زیادہ استعمال ہوتی ہیں سوزوکی مہران, جیسا کہ آپ کو پتہ ہے. اس کی جو ماڈل ہے وہ 1992 ہے, 1992 ماڈل کی یہ گاڑی ہے. اس کے علاوہ 2,70,000 کلو میٹر یہ ٹوٹل ڈرائیون ہے. اس کی جو فیول ہے وہ ہے وہ پیٹرول پہ ہے, اور اس کی جو کنڈیشن ہے وہ یوزڈ ہے. رجسٹریشن نمبر اس کا بھی کراچی کا ہے, اور اس کے علاوہ آپ کو بتاتا چلوں ریٹرن فیل اوریجنل نمبر پلیٹس ہیں, اور اس کے بعد انجن اوکے ہے, نیو انہوں نے بیٹری رکھوائی ہے, نیو فیول ٹینک لگوایا ہے, اور باقی آپ گاڑی کی یہاں سے یہ بیک سائڈ دیکھ سکتے ہیں. اور ابھی میں آپ کو اس کا انٹیریئر سائڈ بھی دکھاتا ہوں, دکھنے میں تو کافی اچھی لگ رہی ہے اور اوریجنل ہے, جینون ہے. اور یہ رہی اس کی جو ہے نا انٹیریئر سائڈ, یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ آپ کو بتاتا چلوں کہ اس کی جو آنر کی ڈیمانڈ ہے وہ 1,60,000 روپے آنر ڈیمانڈ کرتے ہیں. ظاہری بات ہے جو ڈیمانڈ ہے جب آپ ان کے سے کے ساتھ کانٹیکٹ کریں گے, ڈیل وغیرہ کریں گے, تو اس میں بھی کمی بیشی ہو جائے گی. لیکن جو گاڑی ہے اس کی یہ آپ فرنٹ سائڈ دیکھ لیں, یہاں پر اس کا پینٹ وغیرہ بالکل ٹھیک ہے, کسی کسی جگہ سے تھوڑا بہت اس کا جو ہے نا اترا ہوا ہے, لیکن باقی جو ہے نا اوکے ہے. اور اس کے علاوہ آپ کو بتاتا چلوں کہ اس کی جو انجن سسپینسر ہیں وہ 10x10 ہے, جینون گاڑی ہے, کوئی زیادہ جو ہے نا کام نہیں کروانے والا کہ بہت زیادہ آپ کے پیسے لگ جائیں گی. اور باقی آپ کو بتا دوں کہ جو ڈیمانڈ ہے وہ 1,60,000 روپے ہے, ظاہری بات ہے اس میں کمی بیشی ہو جائے گی جب آپ ان کے ساتھ ڈیل وغیرہ کریں گے. اس کا بھی کانٹیکٹ لنک ڈسکرپشن میں ہے. اب آپ کو نمبر فور پہ ہمارے پاس کون سی گاڑی ہے دوستوں, یہ ہے سوزوکی مہران وی ایکس کا ویریئنٹ ہے یہ بھی, لیکن یہ گاڑی جو ہے نا کافی اچھی کنڈیشن میں اویلیبل ہے. اس کا جو 1997 ماڈل ہے یہ گاڑی, اور ٹوٹل 43,000 کلو میٹر چلی ہوئی ہے, جو اونر مینشن کرتے ہیں, میرے خیال سے زیادہ چلی ہوگی, مجھے بائک لی ہوگی ابھی تقریباً ہو گئے ہیں
چھ منتھ میں میں نے 8,000 کلومیٹر چلا لیا, تو ان کے تو کافی سال ہو گئے ہیں, 20-22-25 سال ہو گئے ہیں. سو گائز, اس کا جو فیول ہے وہ سی این جی پہ بیسڈ ہے, کنڈیشن اس کی یوزڈ ہے, رجسٹریشن نمبر ملتان کا ہے, اور اس کے علاوہ بمپر ٹو بمپر جینون گاڑی ہے, بالکل اوریجنل ڈاکومنٹس ہیں, اور اس کے علاوہ 100% سسپینشن ہے. اور اس کے علاوہ آپ کو بتاتا چلوں کہ کہتے ہیں کہ 2008 کے بعد گاڑی استعمال نہیں ہوئی, بالکل جینون ہے, بالکل اوریجنل ہے, جو کچھ دکھا رہے ہیں یہ سب کچھ اوریجنل ہے, وہ اونر نے یہاں پر مینشن کیا ہوا ہے. وہ کہتے ہیں کہ 2006 کے بعد انہوں نے اس گاڑی کو یوز ہی نہیں کیا. باقی اس کی جو ڈیمانڈ ہے وہ 3,05,000 روپے کی ڈیمانڈ ہے, اور جب آپ رابطہ کریں گے تو اس میں بھی بارگیننگ وغیرہ ہو جائے گی. اور باقی آپ یہاں پر گاڑی کی لک دیکھیں, اور ساتھ میں میں آپ کو بتا دوں اب آپ یہ چاروں گاڑیوں کے اونر کے ساتھ کس طرح رابطہ کر سکتے ہیں. تو رابطہ کرنے کا طریقہ بہت ہی آسان ہے. جو آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں اسی ویڈیو کی ڈسکرپشن میں جب آپ لوگ جائیں گے وہاں پر آپ کو چار کانٹیکٹ لنک ملیں گے, نمبر 1 پہ پہلی گاڑی کا, نمبر 2 پہ دوسری گاڑی کا, نمبر 3 پہ تیسری گاڑی کا, نمبر 4 پہ چوتھی گاڑی کا. وہاں سے آپ کلک کریں گے, اس کے بعد فون نمبر آنر کے آ جائیں گے, وہاں سے آپ رابطہ کر کے کوئی بھی کار پرچیز کر سکتے ہیں. اللہ حافظ.